بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاتم النبيين حضرت محمد صلى الله عليه وآله وسلم کا معجزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک لڑکا لایا گیا یہ لڑکا پیدائشی گونگا تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پوچھا ذرا اتنا بتاؤ میں کون ہوں تو اس نے جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور اسی وقت باتیں کرنے لگا کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور کوشش کریں زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق گزاریں